Assalamu alaikum. Gungi ho gayi aaj kuch zuban kehte kehte, hichkicha gaya khud ko musalman kehte kehte. Ye baat nahi ki mujhko us par yaqeen nahi, bas dar gaya khud ko sahib-e-iman kehte kehte. Taufeeq na hui mujhko ek waqt ki namaz ki, aur chup hua muazzin azan kehte kehte. Kisi kafir ne jo pucha hai kaun sa mahina, sharm se pani haath se gir gaya ramazan kehte kehte. Meri almari mein garde se ati kitab ka jo pucha, main gir gaya zameen mein quran kehte kehte. Ye sun ke chuppi saadh li iqbal usne, yun laga jaise ruk gaya woh mujhe haiwan kehte kehte. Jo rab ko mere qubool ho, wahi qas mere usool ho, wahi sabr ho, wahi guftugu, wahi saadgi, wahi aazizi. Tere azad bando ko na ye duniya na wo duniya iqbal, yahan marne ki pabandi wahan jeene ki pabandi. Ho na ja is sehr o sham mein aisa habhos, ek jahan aur bhi hai jisme na farad hai na dost. Meri ghaflaton ki bhi had nahi, teri rehmaton ki bhi had nahi, na meri khata ka sumar hai na teri ata ka sumar hai. Is qatil se bhi maqtool se hamdardi bhi, ye bata kisse mohabbat ki saza mangega. Sajda khaliq ko bhi, iblis se yarana bhi, hasr mein kisse aqeedat ka sila mangega. سجدہ عشق ہو تو عبادت میں مزہ آتا ہے، خالی سجدوں میں تو دنیا ہی بسا کرتی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ بس فرض ادا کرنا ہے، ایسا لگتا ہے کوئی قرض لیا ہو رب سے. تیرے سجدے کہیں تجھے کافر نہ کر دے، تو جھکتا کہیں اور ہے اور سوچتا کہیں اور ہے. یہ کفن یہ قبر یہ جنازے رسم شریعت ہے اقبال، مر تو انسان تب ہی جاتا ہے جب یاد کرنے والا کوئی نہ ہو. کرے سوار اونٹ پہ اپنے غلام کو، پیدل ہی خود چلے جو وہ آقا تلاش کر. بستر سے اٹھ کر مسجد تک نہ جا سکے اقبال، خواہش رکھتے ہو قبر سے اٹھ کر جنت میں جانے کی. بہک کر باغ جنت سے چلا آیا تھا دنیا میں، سنا ہے بعد محشر پھر اسی جنت کی دعوت ہے. چلا تو جاؤں جنت میں مگر یہ سوچ کر چپ ہوں، میں آدم جات ہوں مجھ کو بہک جانے کی عادت ہے. کہاں وفا ملتی ہے مٹی کے ان حسین انسانوں سے اقبال، یہ لوگ بغیر مطلب کے خدا کو بھی یاد نہیں کرتے. ہم تو مائل بہ کریم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، رہ دکھائے کیسے رہر و منزل ہی نہیں. کہہ دو غم حسین منانے والوں سے، مومن کبھی شہید کا ماتم نہیں کرتے، ہے عشق اپنی جان سے زیادہ آلے رسول سے. یوں سرے عام ہم ان کا تماشا نہیں کرتے، روئے وہ جو منکر ہے شہادت حسین کے، ہم زندہ ہوا زاوید کا ماتم نہیں کرتے. زندگی انسان کی ایک دم کے سوا کچھ بھی نہیں، دم ہوا کی موج ہے غم کے سوا کچھ بھی نہیں. گل تبسم کہہ رہا تھا زندگانی کو مگر سما بولی اگر یہ غم کے سوا کچھ بھی نہیں. راج ہستی راج ہے جب تک کوئی محرم نہ ہو، کھل گیا جس دم تو محرم کے سوا کچھ بھی نہیں. جا ایران کعبہ سے اقبال نے پوچھے کوئی، کیا حرم کا تحفہ زمزم کے سوا کچھ بھی نہیں. ایک کربلا نہیں فسانہ حسین کا، ہر ایک زندہ دل ہے ٹھکانہ حسین کا. وہ بادشاہ ہے بادشاہ ہے شہنشاہ ہے دین کا، ہوتا نہیں ہے ختم زمانہ حسین کا. عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. کشتی بھی نہیں بدلی دریا بھی نہیں بدلا، ہم ڈوبنے والوں کا جذبہ بھی نہیں بدلا.
ہے شوق سفر ایسا ایک عمر ہوئی ہم نے منزل بھی نہیں پائی راستہ بھی نہیں بدلا دل ہے مسلمان میرا نہ تیرا تو بھی نمازی میں بھی نمازی تو زندگی ہے پابندی ہے باقی ہے جو کچھ سب خاک بازی ہے فقیر کی بھوک صرف اس کی جان کھا لیتی ہے جبکہ سلطان کی بھوک ملک کو ملت کھا جاتی ہے مرنے والے مرتے ہیں لیکن فنا ہوتے نہیں یہ حقیقت میں کبھی ہم سے جدا ہوتے نہیں قلم اٹھاتا ہوں تو سوچے بدل جاتی ہے ایک شخص کی محنت سے ملت تشکیل پاتی ہے تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کی خزانوں میں کھول آنکھ زمین دیکھ فلک دیکھ فضا دیکھ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو جرا دیکھ سمجھے گا زمانہ تیری آنکھوں کے اشارے دیکھیں گے تجھے دور سے گردوں کے ستارے ناپید تیرے بحر تخیل کے کنارے پہنچیں گے فلک تک تیری آہوں کے سرارے تعمیر خود کی اثر آہو رسا دیکھ کھول آنکھ زمین دیکھ فلک دیکھ فضا دیکھ آئینہ ایام میں آج اپنی ادا دیکھ تیری دعا سے قضا تو بدل نہیں سکتی مگر ہے اس سے یہ ممکن کہ تو بدل جائے تیری خودی میں اگر انقلاب ہو پیدا عجیب نہیں ہے کہ یہ 400 بدل جائے تیری دعا ہے کہ تیری آرزو پوری میری دعا ہے تیری آرزو بدل جائے اس دور کی ظلمت میں ہر قلب پریشان کو وہ دماغ محبت دے جو چاند کو سرما دے تمنا سے دل کو آباد کر یہ ناساد ہے تو اسے ساد کر کوئی نسخہ خاص ایجاد کر خود کو غلامی سے آزاد کر کافر کی موت سے بھی لرز جاتا ہو جس کا دل کہتا ہے کون اسے کہ مسلمان کی موت مر ڈھونڈتا پھرتا ہوں میں اقبال اپنے آپ کو آپ ہی گویا مسافر آپ ہی منزل ہو ضمیر جا بھی جاتا ہے اگر زندہ ہو اقبال کبھی گناہ سے پہلے تو کبھی گناہ کے بعد دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے